کہیں گے جو آپ کے بینرز اور پینا فلیکس اتارنا شروع ہو گئی حکومت کی جانب سے، انتظامیہ کی جانب سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، آج ہمارے لیڈر بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ پی ایل ایف کے دعوت پر لاہور میں آ رہے تھے، اور بھٹو صاحب کی سالگرہ کا کیک کاٹنا تھا انہوں نے اور کارکنان سے ملنا تھا، تو ان کے استقبال کے لیے ہم نے جو استقبالیہ بینرز لگائے وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اور موجودہ حکومت نے اور لاہور انتظامیہ نے مل کے وہ ہماری جو کمپین لگی ہوئی تھی وہ اتاری ہے، اور یہ ملک کو ایک عامرانہ دور کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ یہ کبھی 18ویں ترمیم کی مخالفت، کبھی آئین سے مبرہ کاموں کے کرنے کی بات کرتے ہیں، ٹیلی ویژن پر بیٹھ کے یہ لوگوں کو گالیاں دیتے ہیں، اور یہ ان کی جو ذہن کی عکاسی کرتا ہے یہ انتہائی گھٹیا حرکت ہے کہ کوئی اپنی پارٹی کے کسی لیڈر کے استقبال کے لیے سب کے لگے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ رویہ جو ہے یہ عامرانہ رویہ ہے، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں وقت کی طرف کہ انشاءاللہ تعالی وقت کا دھارا بدلے گا اور یہ لوگ اپنے انجام کو پہنچیں گے۔